कोई मुंतजर है आपकी ज़कात का, ताकि वो इफ्तार कर सके अपना साल भर का रोज़ा। मुस्तहिक अफराद तक राशन पहुंचाने में MTJ फाउंडेशन का साथ दें। तकसीम रहमत रमजान राशन प्रोग्राम। आखिरी 10 दिन में लैलतुल कदर रखी है, एतकाफ रखा है। पहली उम्मतों के लिए ये नहीं था कि पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाएं, ये हमारे लिए कि हमारे पिछले सारे गुनाह माफ़ हो जाते। अल्लाह ताला का अर्श पहले आसमान पे आ जाता है, जन्नत के दरवाजे खुल जाते हैं, जहन्नम के बंद हो जाते हैं, शैतान कैद हो जाते हैं, और समंदर की मछलियाँ और ज़मीन की चींटियाँ तक रोज़ा रखने वालों के लिए दुआ करती हैं। और अल्लाह ताला जन्नत को रोज़ाना कहता है, अन करीब मेरे नेक बंदे बंदियाँ आने वाले हैं, तो उनके लिए मेकअप कर ले, तो उनके लिए तैयार हो जा। ये अल्लाह ताला की रहमत को लेने का सीज़न है। पहली उम्मतों को एतकाफ नहीं मिला था, हमें एतकाफ मिला है कि 10 दिन अल्लाह दे बूहे ते पै जाओ, या अल्लाह तेरे को माफ़ी करवा के ही उठना है, एवं उठना ही कोई नहीं। तो जो दरवाजे पे आ जाता है आदमी उसे माफ़ कर ही देता है। कोई बहुत ही सख्त दिल वाला हो तो माफ़ ना करे, वरना बड़े से बड़े गुस्से वाले भी कहते अच्छा जी जाओ माफ़ की। तो इसमें एक लैलतुल कदर है, वो बाद में बात करता हूँ। फिर अल्लाह ताला ने इसमें गरीब आदमी की के रोज़े अच्छे गुजर जाएं, ईद अच्छी गुजर जाए, इसके लिए अल्लाह ताला ने सदक़े फितर रखा है। हम उसे ईद के साथ जोड़ देते, पहले रमज़ान से देना चाहिए ताकि गरीब अपना कोई रोज़ा तो रख सके। पहले रमज़ान से 29 रमज़ान तक जब मर्ज़ी दे दें, और अगर वो फितराना अदा नहीं करता तो उसके रोज़े उसके सर के ऊपर से भी नहीं जाते, वहीं खड़े रहते हैं। और आम तौर पर यहाँ अखबार में TV पर गंदम के लिहाज से आता है, 2 सेर कणक दे दो, वो थोड़े से पैसे हैं, 100-200 रुपया है। मैं आपको अपने, आप सब मालदार लोग बैठे हैं, मैं आपको अपने नबी का सदका फितर बताता हूँ कि आप क्या देते थे। आप किशमिश देते थे, खजूर देते थे, जौ भी दिए हैं। तो किशमिश 3 किलो बाजार में, 3.5 किलो बाजार में जाके पूछें जो सबसे अच्छी किशमिश हो, या फिर दरमियानी, घटिया नहीं, दरमियानी और सबसे अच्छी, पता करें वो कितनी है। 1000 रुपये किलो है, 1500 रुपये किलो है। आपके घर के 4 अफराद हैं तो एक घर से 6000 रुपया गरीब को जाएगा। आज तो 6000 में एक हफ्ता नहीं गुजरता। तो अब सबसे अर्ज़ करता हूँ, वैसे भी खैरात करें, इफ्तारियाँ करवाएं, और सदका फितर किशमिश के हिसाब से दें। ये आप सब भाई बहनों की खिदमत में गुजारिश है, अल्लाह ने आपको रिस्क दिया, खर्च करें, यही आपके साथ जाएगा, बाकी सारा इधर ही रह जाएगा। लैलतुल कद्र, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कद्र वमा अदराका मा लैलतुल कद्र ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر। हमने कुरान को लैलतुल कद्र में उतारा, तुम्हें क्या खबर के लैलतुल कद्र क्या है? लैलतुल कद्र 1000 महीनों से बेहतर है, इसमें फरिश्ते उतरते हैं और ये सुबह तक रहती है। लफ्ज़ कद्र अरबी में इसका एक मतलब है कीमत। सुभान अल्लाह। तो अल्लाह ने कहा, मैं तुम्हें बताऊं, आप सब ताजर बैठे हो, लैलतुल कद्र की कीमत क्या है? 1000 महीनों से बेहतर है, 1000 महीनों से बेहतर है। अब 1 रुपए के 1 रुपए पर 1000 नफ़ा ले सकते हैं? दुनिया में कोई ऐसा कारोबार है जो हीरोइन बेचते हैं वो भी नहीं ले सकते। और मेरा अल्लाह कह रहा है 1 रात 1000 महीने, यानी कोई 82-83 साल। ये तो आ गया पहला कद्र। दूसरा इसका मतलब है तंग पड़ जाना, तंग पड़ वक्त, फ़क़दर अलैहि रिज़्क़हु। तो तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु फ़ीहा, तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूहु फ़ीहा,
کہ اس رات اتنے فرشتے اترتے ہیں کہ زمین تنگ پڑ جاتی ہے، سبحان اللہ، اتنے فرشتے آتے ہیں زمین تنگ پڑ جاتی ہے. تیسرا مطلب ہے قدر، مقدار، مقدار کو. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا آخری مطلب بھی بتایا، سلام ہی حتی مطلع الفجر، کہ یہ فجر کی نماز تک، فجر کی اذان تک یہ رہتی ہے. تین مطلب ہیں قدر کے، تینوں اللہ نے قرآن میں کور کیے. قیمت کیا ہے؟ ہزار مہینوں سے بہتر. تنگی کیا ہے؟ فرشتوں سے زمین بھر جاتی ہے. مقدار کیا ہے؟ صبح صادق. لیلۃ القدر 27 کی نہیں ہوتی، 21 23 25 27 29. اب یہ پانچ راتیں جاگنے چھٹ، آپ لوگ تو ویسے رات کے بادشاہ ہو، جاگ لو. تو لیلۃ القدر مسجد میں نہ گزارو، گھر میں گزارو. یہ مسجدوں میں اشتہار لگ جاتے ہیں، فلاں کے ساتھ شب قدر گزاریں، فلاں حضرت کے ساتھ شب قدر گزاریں، پھر ادھر کوئی صلات تسبیح پڑھ رہا ہے باجماعت، عورتیں صلات تسبیح کی جماعت کرا رہی ہیں، اور پتہ نہیں اور کتنی عجیب و غریب قسم کی عبادات شروع ہو جاتی. یہ نفلی عبادت ہے. میرے نبی گھر میں پڑھتے تھے، آپ نے اشراق کے سوا ہر نفل گھر پڑھا، ہر سنت گھر میں پڑھی. تو آپ لیلۃ القدر کو یہ مستورات بھی، آپ بھی اکٹھے ہو کے نہیں منانا، الگ الگ مسلح بچھا کر اپنے اللہ سے رونا دھونا کرو، اپنے اللہ کو منانا کرو. میں بھی کروں، آپ بھی کریں. نوافل کی جیسے ابھی شب برات گزری، تو اشتہار اشتہار تھے. میں جا رہا تھا ادھر غلام آباد میں، ایک جنازہ ہو گیا تھا، تو اشتہار اشتہار، فلاں حضرت کے ساتھ شب برات گزاریں، فلاں مسجد میں شب برات گزاریں، فلاں جگہ شب برات گزاریں. بھائی وہ گھر میں منانے کی ہے، مسجد میں نہیں. میرے نبی نے نفلوں کو تنہائی میں ادا کیا، فرض کو مجمع میں ادا کیا. لیلۃ القدر میں جاگنا نفل ہے، اور پھر جب اکٹھے ہو جائیں گے لوگ اور عورتیں، تو پھر ساتھ غیبت بھی چلے گی، اور ایک غیبت کا بول ساری رات کو اڑا کے رکھ دے گا. مردو یا عورت اکٹھے ہو جائیں، غیبت سے تو بچتے نہیں، نہ ہی رک سکتے ہم. سندھ سے ہم بائی روڈ آ رہے تھے، کراچی سے بائی روڈ جماعت تھی، تو وہ راستے میں بڑی غیبت کرے، نوجوان تھے سارے، نئے نئے، میں چپ کر کے سنتا رہا. جب کوئی دو دن گزر گئے نا، تو ہمارے پاس بڑی وین تھی، میں نے کہا بچوں ایک نصیحت کرتا ہوں، غیبت نہ کیا کرو، مذاق کرو، ہنسا کرو، کھیڑا کرو، غیبت نہ کرو. تھوڑی سی میں نے اس پہ بات کی تو بڑے متاثر ہوئے، کہا جی ٹھیک ہے انشاءاللہ آئندہ بالکل نہیں کریں. کوئی آدھا گھنٹہ گاڑی میں سناٹا رہا، آدھے گھنٹے کے بعد ایک بولے مولانا جی غیبت نہ کریے تو پھر گلاں کی کریے. یہ میرا کلچر ہے. لہذا عورتیں عبادت کے لیے بھی اکٹھی ہوں گی تو غیبت شروع ہوگی، مرد مسجد میں اکٹھے ہوں گے وقت ضائع ہوگا، غیبت شروع ہوگی. میرے بھائی بہنوں، ہر نفل کو گھر میں گزار، اپنے گھر کو بابرکت بناؤ، اپنے گھروں میں نفل پڑھو، تلاوت کرو، ذکر کرو. صرف اشراق کے نفل میرے نبی مسجد میں پڑھتے تھے دو رکعت، باقی ہر نفل آپ نے مسجد میں ادا کی. تو یہ چند چیزیں رمضان کے متعلق میں نے عرض کی ہیں. اب ایک بڑی اہم بات میں آپ کے سامنے عرض کرنا چاہتا ہوں، رمضان کی دولت کسے ملے گی، رمضان کی برکات کسے ملیں گی، اور کون محروم ہو جائے گا. آپ نے فرمایا چار آدمی ایسے ہیں جن کی رمضان اور شب قدر میں بھی بخشش نہیں ہوتی، بس اس سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں. کون ہیں یا رسول اللہ؟ امن کا مدمن و خمرن، شراب کا عادی، کبھی کوئی پی لے توبہ کر لے، میں اس کی اجازت نہیں دے رہا ہوں. مدمن، مدمن کا لفظ ہے جو روزانہ شراب پیتا ہے، اس کی رمضان میں بخشش نہیں. عاقل لوالدیہ، جو ماں باپ کا نافرمان ہے، اس کی بخشش نہیں. قاطع الرحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، اس کی بخشش نہیں. المشاحن، دل میں بغض رکھنے والا، اس کی بخشش نہیں. ہر وہ چیز جو میرے آپ کے لیے نقصان دے اللہ نے حرام کر دی، ہر وہ چیز جو میرے آپ کے لیے مفید ہے اللہ نے حلال کر دی. سود حرام کر دیا،
ہمارے پاکستان کی معیشت نہیں پوری دنیا کی معیشت ڈوبی پڑی ہے، سارے ملک قرضوں پہ چل رہے ہیں، سود نے پوری دنیا کو تباہ کر دیا۔ تو میرے اللہ تعالیٰ نے، آپ دیکھتے ہیں میرے اللہ کہتا ہے فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اگر سود نہیں چھوڑو گے تو میرے اور میرے رسول مل کر تمہارے خلاف جنگ کریں گے۔ آئے مل کر بھوک مٹائیں، بجھے ہوئے چولہے پھر سے جلائیں، غذائی قلت کے شکار ہزاروں افراد آپ کی مدد کے منتظر ہیں، آگے بڑھیں اور ان کی امید بنیں، اپنے صدقات اور عطیات NTJ فاؤنڈیشن تک پہنچائیں۔